بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن انکور. امید ہے کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش اور آباد رکھے، آمین ثم آمین. آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی یونیک ٹاپک پر ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں آپ کو جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ مہندی تھال کے ڈیزائنز نظر آ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ شادیاں جب ہوتی ہیں تو مہندی کا فنکشن بھی جو ہے وہ لازمی ہوتا ہے، اور اس فنکشن کو ہم بہت ہی اچھی طرح سے جو ہے وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے کیونکہ یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں وہ لائف میں یادگار رہتی ہیں. تو جب مہندی کا فنکشن ہوتا ہے تو اس میں جو ہے تھال کو بہت اچھی طرح سے ڈیکوریٹ کیا جاتا ہے. تو اسی وجہ سے آج میں آپ لوگوں کے لیے مختلف جو ہے وہ تھال کے جو ہے وہ ڈیزائنز لے کر آئی ہوں، جس سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ اچھے اچھے آئیڈیاز مل جائیں گے. اور آپ لوگ جو ہیں اگر عن قریب جس کی بھی شادی آنے والی ہو تو وہ اپنے لیے جو ہے وہ اس طرح سے مہندی کے تھال کو ڈیکوریٹ کر سکتا ہے. امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے گی. ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ لوگوں کو جو ہے آنے والی ہر ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہا کرے. لائک اینڈ کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ لوگوں کو اس میں جو ہے ڈیزائنز پسند آئے ہیں یا نہیں. اور اس کے علاوہ میری آنے والی ویڈیو اگر آپ کسی اور اچھے سے ٹاپک پر دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز اس کے لیے بھی مجھے ضرور بتائیے گا. اس میں آپ لوگوں کو مختلف ڈیزائنز نظر آئیں گے. یہ دیکھیں آپ لوگ کتنے یونیک ڈیزائنز ہیں. اور اس میں جو ہیں کچھ ایسے ڈیزائن بھی ہیں تھال کے جس میں آپ لوگ مٹھائیاں وغیرہ جو ہیں اس طرح سے سجا کر اور رسم کے لیے اس کو رکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے اس میں جو ہے کچھ ایسے ہیں آئیڈیاز کہ اس میں آپ جو ہے کچھ کینڈی وغیرہ جو ہے وہ بھی رکھ کر سرو کر سکتے ہیں، جس طرح وہ چھوارے وغیرہ رکھتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ اس میں سے آئیڈیاز لے سکتے ہیں. یہ دیکھیں اس میں مہندی کے لیے مٹھائیوں کے لیے جو ہے وہ تھال کے ڈیزائن دکھائے گئے ہیں. ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا، اور پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.